23 मार्च 2014, आज से 74 साल पहले। तारीख है 19 मार्च 1940 और दिन है मंगल का। खाकसार तहरीक पर हुकूमत पंजाब पाबंदी लगा चुकी है। इस तहरीक के बानी मुत्तहिदा हिंदुस्तान के बौसराय से मिलने नई दिल्ली में हैं और तहरीक के मकामी रहनुमा फैसला कर लेते हैं कि इस पाबंदी के खिलाफ वो अपनी मखसूस खाकी वर्दी में बेलचों से मुसल्लह होकर लाहौर में मार्च करेंगे। खाकसारों की नीम फौजी तंजीम और हुकूमत पंजाब का इससे हर तरह निपटने का अज़्म लाहौर शहर को खौफ में मुब्तला किए हुए है। शहर में हर तरफ पैदल और घुड़सवार पुलिस के दस्ते नजर आ रहे हैं। फिर वही हुआ जिसका डर था। पुलिस ने 313 खाकसारों पर मुश्तमिल जुलूस पर गोली चला दी। हुकूमत पंजाब ने कुछ अर्सा पहले ऐसी जमातों पर पाबंदी लगा दी कि वो मार्च करके नहीं जा सकते, तो खाकसारों ने इसको नापसंद किया और उन्होंने कहा कि हम तो मार्च करके जाएंगे। शाही मस्जिद के करीब एक बाजार है, वहाँ इकट्ठे हुए। जब पुलिस ने रोका तो उन्होंने बेलचे इस्तेमाल किए, पुलिस ने फिर गोली इस्तेमाल की और फिर ये खुद भागे। फिर ये जो बच गए वो भागे, वो चूंकि वो बाजार हुसैन साथ ही है, वो तवाइफों के कोठों पे भागे, वहाँ छुप के पनाह ली। जब यहाँ तसादम हुआ और उसके नतीजे में कई खाकसार जो हैं वो शहीद हो गए, तो उससे फजा बड़ी मसमूम हो गई और ये मुतालबा किया जाने लगा बाज़ हलकों की तरफ से कि ये मुस्लिम लीग का इजलास जो है इसे मुलतवी कर दिया जाए। खाकसारों पर गोली चलाने के बाद लाहौर एक कर्ब से गुजर रहा था। हुकूमत को एक खौफ तो ये था कि इस वाक़े के बाद कहीं हंगामे न फूट पड़े, और दूसरा डर यह था कि ऑल इंडिया मुस्लिम लीग ने अपना सालाना इजलास लाहौर में मुनाकिद करना था। पूरे हिंदुस्तान से मुस्लिम लीग के कारकुन लाहौर पहुंचने वाले थे। ये खबरें गर्दिश कर रही थीं कि इस इजलास में मुस्लिम लीग मुसलमानों के हुकूक के तहफ़्फ़ुज़ के लिए किसी वाज़ेह लाहे अमल का ऐलान करेगी। हम ये कह सकते हैं कि खाकसारों ने अपने जज्बाती रवैये की वजह से एक मुश्किल सूरत हाल पैदा कर दी, अपने लिए भी और मुस्लिम लीग के लिए भी। और अपने लिए तो इस तरह के उसके बाद खाकसारों की सियासत जो थी उसको शदीद सदमा पहुंचा और उनका वजूद जो है उसका असर कम होता चला गया। एक ऐसे माहौल में कि जब शहर में गोली चल चुकी हो, मुसलमानों का एक बड़ा इज्तिमा और उसमें शोला बयान मुकर्ररों की मौजूदगी का ख्याल ही सूबाई हुकूमत को लर्जाने के लिए काफी था। हालात के पेश नजर मुत्तहिदा पंजाब के वजीर आजम सर सिकंदर हयात ने कायद आजम तक पैगाम पहुंचाया कि मुस्लिम लीग का इजलास मुलतवी कर दिया जाए। जब ये पैगाम कायद आजम तक पहुंचा तो उन्होंने ये कहकर इनकार कर दिया कि हिंदुस्तान भर से मुस्लिम लीग के मंदुबीन लाहौर जाने के लिए दिल्ली पहुंच रहे हैं, इसलिए इजलास अपने मुकर्ररा वक्त और जगह पर होगा। 30 मार्च 1940 शाम तक इजलास मुलतवी कराने की हर कोशिश नाकाम हो चुकी थी। शहर में पुलिस का गश्त बढ़ा दिया गया। हुकूमत की कोशिशें देखकर बहुत से लोगों को शक था कि शायद कायद आजम लाहौर इजलास में शिरकत के लिए लाहौर न पहुंच सके, लेकिन ऐसा सोचने वाले कायद आजम को जानते नहीं थे। 21 तारीख की दोपहर को दिल्ली से एक खुसूसी ट्रेन कायद आजम और उनके साथ सैकड़ों मुस्लिम लीगी कारकुनों को लेकर लाहौर पहुंच गई। कायद आजम इस आने के बावजूद अजलास मुलतवी करने के लिए कतई तैयार नहीं थे। चुनांचे वो अपने शेड्यूल के मुताबिक 20 मार्च 1940 को दिल्ली से ट्रेन पर चले और रास्ते में मुख्तलिफ जगह पर इस्तकबाल भी होता रहा और एक स्टेशन पर एक हिंदू को उन्होंने मुसलमान भी किया। उसने कहा कि मैं आप इस्लाम कबूल करना चाहता हूँ। फिर वो बहादुर यार जंग ने उसे कलमा पढ़ाया। कायद आज़म ने कहा आपका लीडर गांधी है। उन्होंने कहा नहीं, मैं सोच समझ के मैंने फैसला किया। कायद आज़म 21 मार्च को सुबह 9 बजे लाहौर रेलवे स्टेशन पर पहुंचते हैं। जिन लोग वहां पहुंचे थे नौजवानों में से, उनमें से मैं भी एक था, खासी बहुत बड़ी तादाद थी वहां। जो प्लेटफॉर्म था
शहराल रेलवे स्टेशन का मेन फूल ही लाहौर में से खत्म हो गए थे उस रोज। तो लोगों ने इतना फूल जमा किया, लाहौर ही नहीं शेखुपुरा, गुजरावाला, कसूर तक लोग पहुंचे फूल लेने के लिए, अमृतसर तक लोगों ने फूल, इतना फूल बिका लोगों ने बरसाने के लिए कायदे में। पंजाब के वजीर आजम सिकंदर हयात, जो एक मुआहदे के तहत मुस्लिम लीग के रुकन भी थे, खुद कायदे आजम के इस्तकबाल के लिए रेलवे स्टेशन पहुंचे और उन्हें हार पहनाने की कोशिश की। इस मौके पर कवरेज के लिए मौजूद मशहूर जमाना फोटोग्राफर F.E. चौधरी की रिवायत है कि जैसे ही सर सिकंदर हयात ने हार पहनाने की कोशिश की, कायदे आजम ने अपना सर पीछे कर लिया और तासुरात से अपनी नाराजगी का इजहार किया, क्योंकि सर सिकंदर हयात की ही हुकूमत ने खाकसारों के जुलूस पर गोलियां चलाई थी। स्टेशन से कायदे आजम सीधे मेयो अस्पताल पहुंचे, जहां उन्हें जख्मी खाकसारों की इयादत करनी थी। उनकी तीमारदारी की और उनको हौसला दिलाया कि हम इस मसले को उठाएंगे, और जो पंजाब गवर्नमेंट है और पंजाब के जो हुक्मरान हैं उनको कहेंगे कि इसके बारे में तहकीकात करें। फिर उसी रोज शाम को 6 बजे यही मंटो पार्क में मुस्लिम लीग का झंडा लहराने की रस्म अदा की गई। वो झंडा जो 37 के लखनऊ सेशन में मंजूर हुआ था मुस्लिम लीग का। मैं उस जमाने में 9वीं जमात का तालिब इल्म था और इस्लामिया हाई स्कूल भाटी गेट का तालिब इल्म था, जो वहाँ से 2-3 फरलांग के फासले पर। तो हम तलबा में बड़ी दिलचस्पी थी कि लाहौर में एक बहुत बड़ा जलसा हो रहा है, बहुत उसका चर्चा है, तो ज़रा जाकर देखा जाए क्या हो रहा है। तो मुझे याद पड़ता है कि 21 मार्च को हम पहुँचे आफ्टरनून, तो हम देख रहे थे कि खैमों का एक पूरा शहर ही आबाद है, लोग जो मुख्तलिफ जगहों से सारे हिंदुस्तान से मुसलमान जो अकाबरीन आए थे। और मिंटो पार्क, जिसे अब इकबाल पार्क कहते हैं, सब जानते हैं, उसका एक रास्ता है मेन जहाँ से आप दाखिल होते हैं। तो वहाँ से कायद आज़म की सवारी आई। हमने पहली बार कायद आज़म को देखा और बड़े मुतासर हुए, लंबे कद के और जनाब अचकन पहनी हुई, चूड़ीदार पजामा, 2 रंग की वो बूट पहने हुए, जना कैप, और बड़े जिसे कहते हैं कि एक स्मार्ट अंदाज में वो खड़े होकर उन्होंने तकरीर की। और वो हमने भी चंद बातें सुनी, मतलब है कि ये एक बहुत बाआम इजलास है और मुझे उम्मीद है कि लाहौर के अंदर अमन व अमान कायम रहेगा। कायद आज़म की रिहाइश का बंदोबस्त लाहौर की डिविस रोड पर ममदोट विला में किया गया था और उनकी मेजबानी के फराइज सर शाहनवाज ममदोट ने जाती तौर पर अंजाम दिए थे। 1940 में कायद आज़म मुसलमानों के एक मुसल्लमा लीडर बन चुके थे। उनकी एक झलक देखने के लिए मुसलमान बेदाब और हर हुक्म बजा लाने के लिए तैयार थे। लाहौर में होने वाले इस इजलास के प्रोग्राम के मुताबिक 21 तारीख की शाम को कायद आज़म की क़यादत में एक जुलूस भी निकाला जाना था। अब सूरत हाल ये थी कि हुकूमत शहर में दफ़ा 144 के तहत जुलूसों पर पाबंदी लगा चुकी थी। कायद आज़म ने अपनी रवायती कानून पसंदी के पेश नज़र मुस्लिम लीग के पुरजोश कारकुनों को दफ़ा 144 के खिलाफ वर्जी से रोक दिया और जुलूस मनसूख कर दिया। मुसलमानों के जो बाजार हैं उस जमाने में सुनहरी बाजार और कश्मीरी बाजार और दिल्ली बाजार, ये सारे वो थे जहाँ मुसलमान आबादियाँ थी, तो उसमें बड़ी गहमा गहमी थी। लाहौर के अंदर ये बड़ा चर्चा था कि एक बहुत बड़े लीडर कायद आज़म की शक्ल में आए हैं और बड़ी अहम तकरीर करने वाले हैं। 22 मार्च को मंटो पार्क में मुस्लिम लीग के 27वें इजलास का बाकायदा आगाज हुआ। इस इजलास के बारे में एक दिलचस्प बात यह है कि उसमें दाखिले के लिए टिकट लगाया गया था। यह इजलास टेंटों की चारदीवारी में हो रहा था, जिसके अंदर 50,000 लोगों के बैठने का बंदोबस्त किया गया था। लाहौर के आम लोगों की इस इजलास में दिलचस्पी का आलम यह था कि वो दाखिली दरवाजे पर खड़े होकर या दरख्तों पर चढ़कर टेंटों की उस दीवार के पार देखने की कोशिश करते रहते कि किसी न किसी तरह वो अपने कायदीन को देख सके। जब कायद आज़म को लोगों की बेचैनी के बारे में मालूम हुआ तो उन्होंने आम लोगों को भी पिंडाल में दाखिले की इजाजत दे दी। पिंडाल बना हुआ था बहुत बड़ा, जहां आजकल मीनार पाकिस्तान है। हम तकरीर सुनने के लिए जब पिंडाल में दाखिल होने लगे तो पता चला कि जनाब टिकट लगा हुआ है। तो हम तो उन तलबा में से जिनके पास ज्यादा पैसे नहीं होते थे, हमने कहा ये तो ज्यादती है। तो हम ये सोच रहे थे तो कायद आज़म की सवारी उधर जा रही थी, तो हम बहुत से लोग उधर गए, हम भी गए।
اور ہم نے 5-6 جو ہم ساتھی تھے وہ بلند آواز سے قائد اعظم کو پکارا، قائد اعظم قائد اعظم قائد اعظم. اور مجھے یاد پڑتا ہے یہ الفاظ انہوں نے بولے، واٹس دی میٹر بوائز. تو ہم نے جناب کہا کہ ہم پنڈال میں جانا چاہتے ہیں، تقریر سننا چاہتے ہیں، ٹکٹ لگائے، ہمیں اجازت دیجیے. تو مسکرا کر انہوں نے اس وقت ہدایات دی منتظمین کو کہ ان کو جانے دیں بغیر ٹکٹ کے، اور ساتھ یہ بھی کہا کہ جتنے بھی نوجوان آتے ہیں سب کو جانے دیں. 22 مارچ کو اجلاس کے آغاز میں سر شاہنواز خان ممدوٹ نے استقبالی خطبہ دیا اور ان کے بعد سر سکندر حیات نے بھی حالات پر روشنی ڈالی. مسلم لیگ کی سبجیکٹ کمیٹی، جس کا دفتر منٹو پارک میں ہی قائم کیا گیا تھا، قرارداد لاہور کا مسودہ تیار کر چکی تھی. اگرچہ اس قرارداد کو 22 تاریخ کو ہی بنگال کے وزیر اعظم A.K. فضل حق نے اجلاس میں پیش کرنا تھا، لیکن وہ اپنی مصروفیت کی وجہ سے 22 کو نہیں پہنچ پائے. لیکن اجلاس کے پہلے دن قائد اعظم نے جو تقریر کی وہ اپنی جگہ ایک شاہکار ہے. یہ تقریر قائد اعظم کی طویل ترین تقریروں میں سے ایک ہے. قائد اعظم نے اس تقریر میں اس وقت کی سیاسی صورتحال پر اپنا تجزیہ پیش کیا، تاریخ کے تناظر میں ہندوستان میں مسلمانوں اور ہندوؤں کے باہمی تعلقات کا جائزہ لیا اور پھر یہ نتیجہ نکالا: ہندوؤں اور مسلمانوں کا نہ صرف مذہب ایک دوسرے سے الگ ہے، بلکہ ان کا فلسفہ، سماجی روایات اور ادب بھی ایک دوسرے سے نہیں ملتا. وہ آپس میں شادیاں نہیں کرتے، ایک دوسرے کے ہاں کھانا نہیں کھاتے. حق تو یہ ہے کہ ان دونوں کا تعلق دو مختلف تہذیبوں سے ہے جن کی بنیاد متصادم تصورات پر ہے. زندگی کے بارے میں ان کے خیالات ایک دوسرے سے جدا ہیں. یہ بالکل واضح ہے کہ ان کے لیے تاریخ کے ذرائع بھی مختلف ہیں، ان کی شاعری ایک دوسرے سے الگ ہے، ہیرو الگ ہیں اور واقعات بھی الگ ہیں. اکثر تو ایک کا ہیرو دوسرے کے لیے دشمن کی حیثیت رکھتا ہے. اسی طرح ایک کی فتح کا مطلب دوسرے کی شکست ہے. ان دونوں قوموں کو ایک ریاست میں اس طرح ایک ساتھ رکھنا کہ ایک کو عددی اکثریت حاصل ہو اور دوسری کو اقلیت سمجھا جائے، ایسا نسخہ ہے جو بے چینی اور آخرکار ایسی ریاستی نظام کی تباہی پر منتج ہوگا. قائد اعظم مستقل طور پر ایسے لگتا تھا کہ ایک مسلمانوں کے اور اسلام کے قوس کے علمبردار بن کے ابھرے ہوئے ہیں. اور اس 22 تاریخ کے تقریر کے اندر انہوں نے وارن کیا تھا باقاعدہ کہ اگر ہمارا ایک علیحدہ ملک نہ بنا تو یاد رکھیں کہ برصغیر پاک و ہند میں اسلام اور مسلمان دونوں کا وجود ختم ہو جائے گا. اور یہ ایسی وارننگ تھی کہ جس کے پیچھے ایک بہت بڑی تاریخ تھی کہ سب سے پہلے انگریز اور اس کے بعد انگریزوں کے ساتھ مل کے ہندو جو تھے وہ مسلمانوں پر مکمل طور پر غلبہ حاصل کر چکے ہوئے تھے اور مسلمان دن بدن جو تھے وہ چکی میں پستے ہوئے چلے جا رہے تھے. قائد اعظم کی تقریر میں یہ اشارہ موجود نہ تھا کہ کل پیش ہونے والی قرارداد کیا ہوگی، لیکن حتمی قرارداد کے لیے سب کو ایک فضل حق کا انتظار تھا. انگریزوں نے کچھ عرصہ پہلے جب 1935 کا ایکٹ پاس کیا ہے تو اس کے بعد صوبائی وزارتیں بنی، وہ زیادہ کانگریس کی وزارتیں تھیں. تو کانگریس نے وہ وزارتیں قائم کر کے ایسی پالیسیز اختیار کی جو کہ صاف ظاہر ہو رہا تھا کہ وہ ہر حالت میں ہندوازم کو نافذ کرنا چاہتے ہیں. مثال کے طور پر ہندی زبان کی تعلیم شروع کر دی، یا پھر یہ ہے کہ یہ واقعات کئی جگہوں پہ ہوئے کہ اسکولوں میں گاندھی کی تصویر لگائی دی اور طلباء کو کہا جو وہاں اسکول اٹینڈ کرنے آتے تھے کہ اسکول میں داخل ہونے سے پہلے ہار اس کو ڈالیں اور پرارتھنا کریں، اس کے آگے ہاتھ جوڑیں. یہ مسلمانوں کے لیے ناقابل برداشت ہے. پنجاب میں مسلم لیگ سب سے آخر میں آئی. اس سے پہلے جو تھی مسلم لیگ جو تھی یہ مختلف علاقوں میں تھی اور پنجاب میں مسلم لیگ کی حکومت نہیں تھی. پنجاب میں یونینسٹ گورنمنٹ تھی اس وقت اور یہ سارے کے سارے وڈیرے، خان، نواب جتنے بھی تھے سارے کے سارے یونینسٹ میں شامل تھے اور جو کہ انگریزوں کی اپنی بنائی ہوئی تنظیم تھی. مسلم لیگ بہت لیٹ انٹری ہے مسلم لیگ کی سیاست کے اندر، اور جس وقت قرارداد مقاصد پاس ہوئی ہے یا قرارداد پاکستان پاس ہوئی ہے تو اس وقت تو یہ سارے لوگ جو تھے یہ انگریز کے ساتھ تھے. یہ سر سکندر حیات سے لے کے سب کے سب وہیں پر تھے. تو 1940 نے پنجاب کو بدل کے رکھ دیا تھا مکمل طور پر. 1937 کے انتخابات میں مسلم لیگ ہار گئی تھی اور 1944 کے انتخابات میں مسلم لیگ کی لینڈ سلائڈ وکٹری کے ساتھ جیت گئی. قرارداد لاہور 22 مارچ 1940 کو پیش ہونی تھی اور پیش کرنی تھی وزیر اعظم بنگال مولوی A.K. فضل الحق سے.
وہ وہاں ڈسٹرکٹ بورڈ کے الیکشن میں مصروف ہو گئے کلکتے میں، تو وہ 22 کو نہ پہنچ سکے. اطلاع آ گئی کہ وہ کل پہنچیں گے 23 کو، اس لیے قرارداد جو ہے 23 پر ملتوی کر دی گئی. بہت بڑا پنڈال تھا، اندر اور باہر وہ بھرا ہوا تھا. اور بعد کے جو ہم نے کتابیں پڑھی ہیں اس میں لوگ کلیم کرتے ہیں کہ 1 لاکھ کے قریب تھے. 1 لاکھ سے کم کسی حالت میں تھے. لیکن میں اب گنتی تو میں نے نہیں کی، لیکن میں اتنا کہہ سکتا ہوں کہ وہ جو بہت بڑا پنڈال تھا وہ سارا کا سارا بھرپور تھا لوگوں سے. باہر بھی بے شمار لوگ کھڑے تھے. تو میرے خیال میں یہ خاصی تعداد میں یہ بہت بڑا جلسہ تھا. کہا جاتا تھا کہ لاہور کے اندر شاید اس سے بڑا جلسہ ہوا ہی کوئی. اس دن لاہور میں خاصی ایکسائٹمنٹ تھی، اور خاص طور پر جو مسلمان تھے وہ تو منتظر ہی تھے کہ اس قسم کی کوئی اسٹیٹمنٹ کیٹیگوریکلی آ جائے کہ مسلمانوں کی نیت کیا ہے اور کیا چاہتے ہیں. 23 مارچ کی دوپہر سے پہلے بنگال کے وزیر اعلیٰ A.K. فضل حق لاہور پہنچ چکے تھے. جب A.K. فضل حق پنڈال میں پہنچے تو اعلان ہوا کہ ان کے احترام میں سب کھڑے ہو جائیں، اور اس موقع پر شیر بنگال زندہ باد، شیر بنگال زندہ باد کے نعرے بھی لگائے گئے. جب مولوی صاحب انٹر ہوئے پنڈال میں تو شیر بنگال زندہ باد کے نعروں سے پنڈال گونج اٹھا. تو قائد اعظم نے مزاحن کہا، اب قائد اعظم تقریر کر رہے تھے، اب وہ شور ہو گیا زندہ باد کا، شیر بنگال زندہ باد. قائد اعظم نے مزاحن کہا جب شیر آ جائے تو میمنے کو چھپ جانا چاہیے. مولانا ابو القاسم فضل الحق جو تھے یہ بنگالی مسلمانوں کے بڑے جاندار لیڈر تھے، اور بنگالی مسلمانوں کی جو تحریک ہے وہ سب سے پہلے ہوئی تھی وہاں پر ہندو بنیے کی آزادی سے، اور جس کی وجہ سے کلکتہ کو اس کی جو بڑی سلطنت تھی اس سے علیحدہ کر کے مشرقی پاکستان جو کہ اس وقت مشرقی بنگال تھا اس کو ایک علیحدہ مملکت بنایا گیا تھا، بلکہ ایک علیحدہ علاقہ بنایا گیا تھا. تو اس کے اندر جو ہے مولانا ابو القاسم فضل اللہ کی جو ہے وہ جدوجہد بہت ہی جاندار ہے. 3:30 بجے سے پہر شیر بنگال ڈائس پر آئے اور انہوں نے قرارداد پڑھنا شروع کی. انگریزی زبان میں لکھی گئی اس قرارداد میں ایک پیراگراف پر مشتمل 5 جملے تھے. انگریزی کے 427 لفظوں پر مشتمل قرارداد میں 5 نکات اٹھائے گئے تھے جو کچھ اس طرح ہے. یہ اجلاس گورنمنٹ آف انڈیا ایکٹ 1935 کے تحت ہندوستان میں قائم کی گئی فیڈریشن کو مسترد کرتا ہے. ملک میں کوئی بھی دستور اس وقت تک نہیں چل سکتا جب تک مسلمان اس کو قبول نہ کرے. اس اجلاس کا سوچا سمجھا نقطہ نظر یہ ہے کہ ہندوستان میں کوئی نظام اس وقت تک نہیں چل سکتا جب تک اس میں ایسا انتظام نہ ہو جس کے تحت مسلمانوں کے اکثریتی اور متصل علاقوں کو آپس میں ملا کر خود مختار ریاستیں نہ بنائی جائیں. ایسی ریاستوں کی تشکیل کے لیے ضرورت کے مطابق از سر نو حد بندی بھی کی جا سکتی ہے. ان ریاستوں میں اقلیتوں کے حقوق کے لیے دستوری ضمانتیں فراہم کی جائیں، اور یہ اجلاس مسلم لیگ کی ورکنگ کمیٹی کو اختیار دیتا ہے کہ وہ اس اصول کی روشنی میں ایک دستور کا خاکہ تجویز کرے. اب اس قرارداد کو اگلے دن مندوبین کی منظوری کے لیے پیش کیا جانا تھا. 24 مارچ بروز اتوار صبح 10 بجے اجلاس کی کارروائی اسی قرارداد پر رائے شماری سے شروع ہوئی. ملک بھر سے آئے ہوئے مندوبین نے پورے جوش و ولولے سے اس قرارداد کی حمایت کی. مسلم لیگ کی تاریخ میں یہ پہلا موقع تھا کہ اس نے ایک سیدھے اور واضح مقصد کا تعین کر لیا تھا. اور اس سے پہلے علامہ اقبال 1930 میں ایک آئیڈیا دے چکے تھے کہ مسلمانوں کو جنگ آزادی تو 1857 ہے، اس کے بعد جو مسلسل محروم ہونا پڑا ہے ملازمتوں سے، خوشحالی سے، تعلیم کی سہولتوں سے، چاروں طرف یعنی جو ان کے جو حالات ہیں معاشی اور سیاسی اور باقی کمزور پڑ گئے ہیں، تو اس کا یہی علاج ہے کہ جن علاقوں میں مسلمانوں کی اکثریت ہے جمہوریت کی بنا پر وہاں ان کی ریاست ہونی چاہیے. ہندوستان کے اندر انگریز جانے کی تیاریاں کر رہے تھے چھوڑنے کی، اس لیے کہ جنگ عظیم کی وجہ سے ان کے حالات اچھے نہیں تھے. تو لہٰذا یہ جو آئیڈیا 1930 میں علامہ اقبال نے پیش کیا تھا یہ اس قرارداد پاکستان کی شکل میں پیش ہوا. تو یہ درحقیقت قرارداد ہماری آزادی کا پیش خیمہ ثابت ہوئی اور مسلمانوں کے اندر اعتماد پیدا ہوا، اور پاکستان جو قائم ہوا تو ظاہر ہے کہ وہ ایک بہت بڑی نعمت تھی جو اللہ تعالیٰ نے آزادی کی شکل میں دی. کسی غیر کے اثر سے آزاد ایک خود مختار ملک کا خواب
और उसकी ताबीर के लिए कायदे आजम जैसे लीडर की मौजूदगी ने बहुत सौ को जज्बाती कर दिया था। इस वक्त ये लाहौर रेजोल्यूशन पास हो गई तो चूंकि ये मंडो पार्क में ही हुई थी और उसी इलाके में शाही मस्जिद के हिस्से साइड की तरफ ही अल्लामा इकबाल का मज़ार है, तो कायदे आजम ने उनके मज़ार की तरफ देख के कहा था कि अगर इकबाल आज जिंदा होते तो वो खुश होते कि हमने वही कुछ कर दिया है जो वो चाहते थे। 24 मार्च को जब ये करारदाद मंजूर हुई तो अगले दिन प्रेस का रवैया बड़ा दिलचस्प था। लाहौर से बाहर के अखबारात ने इस खबर को बहुत कम अहमियत दी, जबकि लाहौर के हिंदू प्रेस ने इसे चौधरी रहमत अली की तजवीज करदा पाकिस्तान स्कीम से मुंसलिक कर दिया। अगरचे 1933 में तजवीज करदा चौधरी रहमत अली की पाकिस्तान स्कीम इस करारदाद में पेश किए गए मंसूबे से थोड़ी बहुत मुताबिकत रखती थी, लेकिन उस वक्त उसे पजीराई नहीं मिल सकी और उसकी याद नौजवानों की पेश करदा एक गैर संजीदा काविश के तौर पर रह गई थी। तो ये करारदाद लाहौर जो थी, करारदाद पाकिस्तान इसलिए बन गई कि पाकिस्तान के हवाले से और पाकिस्तान की स्कीम के हवाले से चौधरी रहमत अली का एक नुक्ता नजर लोगों के सामने था, जिसमें तकसीम की बात की गई थी। और जब मुस्लिम लीग ने तकसीम के प्रोग्राम को अपनाया तो फिर लोगों ने यह समझा कि इस करारदाद को करारदाद पाकिस्तान कहा जा सकता है। अब सूरत हाल ये बन गई कि हिंदू अखबारात इसे करारदाद पाकिस्तान कहने लगे और मुस्लिम लीगी लीडर करारदाद लाहौर का नाम देने लगे। अजीब बात यह है कि जैसे जैसे करारदाद पाकिस्तान लिख लिख कर उसका मजाक उड़ाया जाता, वैसे वैसे पाकिस्तान का नाम आम होता जाता। और फिर एक वक्त वो भी आया जब खुद मुस्लिम लीग ने पाकिस्तान का नाम इख्तियार कर लिया। हिंदू प्रेस ने खसूसी तौर पर यानी यही इल्जाम लगाया मुसलमानों पर कि भाई ये तो वही पाकिस्तान का तस्वर है, ये पाकिस्तान है, पाकिस्तान है। तो कायदे आजम ने उन्हें शुक्रिया उनका अदा किया था कि थैंक यू वेरी मच फॉर गिविंग ए नेम फॉर द प्रपोज्ड स्टेट विच वी कंटेम्पलेट टू मेक। उस वक्त यानी ये लाहौर रेजोल्यूशन ही कहलाती थी, उसको पाकिस्तान रेजोल्यूशन जो नाम दिया गया वो इसी अंदाज में दिया गया था। अगर ये कहा जाए कि पाकिस्तान बनाने में जहां मुसलमानों की जद्दोजहद का हिस्सा है, वहां हिंदू का तासुब भी उतना ही ज्यादा उसमें कार फरमा था, तो ये गलत ना होगा। अगर हिंदू मुसलमानों के साथ मोहब्बत, रवादारी और भाईबंदी के साथ रहने की कोशिश करते तो शायद ये कुछ और अरसा पाकिस्तान जो है इसकी तख्लीक जो है वो डिले हो जाती। लेकिन चूंकि हिंदुओं ने एक मज़हब का खेत सूरत हाल में इसको लिया और वो समझते ये थे कि बरसगीर पाक व हिंद, जिसे वो एक हिंदुत्वा कहते हैं, जिसके बहुत पाक सरजमीन कहते हैं और जिसके बारे में तसव्वुर करते थे कि मुसलमानों ने इस सरजमीन को प्लीत कर दिया है, भ्रष्ट कर दिया है और इसको अलहदा होने का ख्वाब भी कोई नहीं देख सकता, तो उन्होंने इसका एक तस्दीक आमेज सूरत हाल में जायजा लेना शुरू किया और उस दौरान में हिंदू अखबारों ने इसका बाकायदा तमस्सुर उड़ाया। यही वो चीज़ थी जिन्हें मुसलमानों को और ज्यादा तहरीक दी और मुसलमान अपने मुतालबे पर और ज्यादा सख्त हो गए। पहली बार मुस्लिम लीग के कन्वेंशन में ये बात सामने आई थी कि मुसलमानों के लिए और हिंदुओं के लिए अब अलग अलग मुमलकतों का क़याम अमल में लाना चाहिए। जो हिंदू अखबारात थे और हिंदू रहनुमा थे, उन्होंने इन्हें पाकिस्तान का नाम दे दिया। ये करारदाद पाकिस्तान है, वह हिंदुस्तान को तकसीम करने की बात करती है। तो उन्होंने पाकिस्तान का लफ्ज इतनी बार दोहराया और इस तरह दोहराया कि फिर मुस्लिम लीग ने सोचा कि इसी नाम को अडॉप्ट कर लिया जाए। तो अवाम ने भी और मुस्लिम लीग के कायदीन ने भी इसी नाम को कबूल कर लिया। लाहौर में पास होने वाली ये करारदाद किसने तहरीर की, इस सवाल के जवाब में कई नाम आते हैं। कुछ लोगों का ख्याल है कि पंजाब के उस वक्त के वजीर आजम सर सिकंदर हयात ने इसे लिखा और कुछ लोग सर जफरुल्लाह खान के बारे में कहते हैं कि वो इस करारदाद के मुसन्निफ थे। अफसोस से कहना पड़ता है कि पाकिस्तान के हवाले से इस अहम तरीन दस्तावेज का मुसन्निफ आज तक गुमनाम है। इसकी बुनियाद असल में अल्लामा इकबाल का वो खुतबा इलाहाबाद है, जिसको लोगों ने एक अपनी रूह बना लिया था और वो समझते थे कि अब बरसगीर पाक व हिंद के मुसलमानों को हिंदुओं से अलहदा होकर एक अलहदा ममलिकत से तश्कील दे देनी चाहिए। इसीलिए उसको अगर पढ़ा तो मौलवी फजल हक ने था, जो कि शेर बंगाल कहा जाते हैं,
لیکن اس کی ترتیب میں، تدوین میں بہت سارے لوگوں کا حصہ ہے۔ قرارداد کس کے قلم سے نکلی، اس بارے میں تاریخ خاموش ہے، لیکن آج پاکستان کے کسی بچے سے بھی یہ سوال کیا جائے کہ پاکستان کا تصور کس نے پیش کیا تھا تو ایک ہی جواب آتا ہے، آپ ٹھیک سمجھے، علامہ اقبال رحمۃ اللہ علیہ۔ 1930 میں خطبہ الہ آباد میں انہوں نے مسلمانوں کے لیے جس الگ ریاست کا تصور پیش کیا وہ لگ بھگ اسی نقشے کی حامل ہے جو آج پاکستان کا ہے۔ علامہ اقبال کا خطبہ الہ آباد جو تھا وہ اس نے ایک ویژن دے دیا قوم کو کہ آزادی حاصل کرنی ہے تو جن علاقوں میں آپ کی اکثریت ہے وہاں آپ کی اپنی ریاست آزادانہ ہونی چاہیے۔ جس وقت علامہ اقبال نے خطبہ دیا الہ آباد میں، جس میں انہوں نے یہ پوزیشن اختیار کی کہ اگر 14 نکات مسلمانوں کے جو مطالبے تھے وہ منظور نہ کیے گئے تو پھر آگے اگر کوئی رستہ ہے تو یہی ہے کہ جو مسلم میجورٹی صوبے ہیں ان کی ایک علیحدہ مسلم ریاست کا لفظ استعمال اقبال نے کیا، اسٹیٹ ود ان اور وداؤٹ دا برٹش ایمپائر۔ اچھا، اب اس کے بعد کیمبرج کے کچھ طلباء تھے جن میں چودھری رحمت علی پیش تھے، انہوں نے اسی پرپوزل پر جو خطبہ الہ آباد میں دیا گیا تھا اسی بنا پر انہوں نے سوچنا شروع کیا اور اس اسٹیٹ کا نام اپنی طرف سے پاکستان رکھ دیا۔ اس تصور کو پیش کر کے علامہ اقبال خاموش ہو کر نہیں بیٹھے، بلکہ اس کے لیے انہوں نے قائد اعظم سے مسلسل رابطہ رکھا۔ خاص طور پر اپنی زندگی کے آخری 2 سالوں میں علامہ اقبال نے قائد اعظم کو کئی ایسے خطوط لکھے جن میں ان سے کہا گیا کہ مسلم لیگ اس تصور کے ساتھ میدان میں اتر آئے، لیکن قائد اعظم ان کے تصور سے متفق ہونے کے باوجود مناسب وقت کا انتظار کرتے رہے۔ علامہ اقبال نے ان کو یہ تصور دیا تھا کہ آپ ایک ایسا ملک یہاں پر قائم کریں کہ جس کے اندر آپ اسلام کے قوانین انصاف اور اسلام کے قوانین معاشرت اور اسلام کے قوانین معیشت جو ہے ان کو نافذ کرے، تاکہ دنیا کو پتہ چلے کہ اسلام جو ہے یہ کتنا خوبصورت مذہب ہے اور یہ لوگوں کو کتنی خوبصورت زندگی دے سکتا ہے۔ مسلمانوں کے لیے ایک الگ وطن کے مخالفین نے قرارداد لاہور کو ایک دن میں قرارداد پاکستان بنا دیا، لیکن مسلم لیگ کو پاکستان کا نام قبول کرنے میں 1 سال لگا۔ جو مسلمانوں کا وطن بننا تھا، قائد اعظم کے ذہن میں کیا نام تھا اس کا، پاکستان تھا یا کوئی نام تھا، اب تک کسی کو کوئی پتہ نہیں چل سکا۔ شاید کاغذات کنگالے جائیں تو چیز سامنے ہو جائے، لیکن میرا اپنا یہ خیال ہے کہ ان کے ذہن میں پاکستان کا لفظ نہیں تھا۔ اصل میں اس وقت یونٹس جو تھے انگریز بنا گیا ہوا تھا، یہ پنجاب، یہ سندھ، یہ بلوچستان، یہ خیبر پختونخوا جو اس زمانے میں NWFP ہوتا تھا، اس طرح UP، یہ سارے انگریز کے بنائے ہوئے ہیں۔ اس سے پہلے اس طرح کے نہیں صورتحال ہوتی تھی، تو شہر کے نام پہ علاقہ ہوتا، مطلب ملتان صوبہ ہوتا تھا یا لاہور صوبہ ہوتا تھا یا کچھ اور کس طرح کے دلی ہوتا تھا تو یا کلکتہ ہوتا تھا۔ تو اصل مسئلہ یہ ہے کہ یہ صوبے جب بنا دی گئے تو صوبوں کی ایک لوگوں کے فریم آف مائنڈ میں چیزیں رہ گئی تھی، اس لیے پاکستان کا نام جو ہے انہیں بڑا کنوینئنٹ سا لگا اور اسی کنوینئنس کی وجہ سے انہوں نے اس کو چن لیا۔ اس سے پہلے مسلمانوں کے حقوق کی جنگ جو جاری تھی اس کو ایک واضح شکل نہیں دی گئی تھی۔ ایک متحدہ ہندوستان کے اندر اپنے حقوق کی بات کی جا رہی تھی۔ اس میں پہلی بار مسلم لیگ کے ایک بڑے کنونشن میں، جس میں تمام چوٹی کے رہنما موجود تھے اور تمام علاقوں کے اور صوبوں کے مسلم لیگ کے نمائندے موجود تھے، تو اس میں پہلی بار جب یہ تقسیم کی بات کی گئی اور مسلمان مملکتوں کی الگ سے بات کی گئی تو پھر اس کی اہمیت بہت بڑھ گئی اور بعد کے واقعات نے ثابت کیا کہ یہ قرارداد ایک سنگ میل ثابت ہوئی۔ 24 مارچ کو منظور ہونے والی اس قرارداد میں مسلمانوں کے لیے 1 سے زیادہ ریاستوں کا مطالبہ کیا گیا تھا۔ کئی سال بعد مسلم لیگ کے ہی ایک اجلاس میں ریاستوں کی بجائے ایک ریاست کو سیاسی جدوجہد کا مقصد قرار دیا گیا۔ 1940 کی قرارداد ہے، اس میں ایک مسلم ریاست کا تصور پیش نہیں کیا گیا تھا، اس میں لفظ اسٹیٹس استعمال کیا گیا تھا، گویا 2 ریاستیں بھی قائم ہو سکتی ہیں۔ جب 1946 میں انتخابات کے بعد مسلم لیگ کے منتخب نمائندے اکٹھے ہوئے
تو انہوں نے یہ فیصلہ کیا کہ اس ایمبیگوٹی کو ختم کر دیا جائے، کیونکہ اس سے پہلے عام لوگ جو تھے وہ نعرہ زن تھے ایک ملک کے لیے اور ایک پاکستان کے لیے، اور جو مشرقی بنگال تھا اس کو ایک الگ مملکت کے طور پر باقی رکھنا بہت مشکل معلوم ہو رہا تھا، کیونکہ بھارت جو تھا اس کے چاروں طرف موجود تھا۔ اس لیے ان منتخب نمائندوں نے اس ابہام کو دور کر دیا اور یہ کہا کہ ایک ہی مملکت کا قیام عمل میں آنا چاہیے اور اس کا نام پاکستان ہونا چاہیے۔ قرارداد پاکستان کی منظوری کے بعد بھی منٹو پارک میں بڑے بڑے جلسے ہوئے، لیکن خواب دیکھنے والوں کا اجتماع 1940 کے بعد اب تک نہیں ہوا۔ انہیں خواب دیکھنے والوں نے جب تعبیر پالی تو یہاں اپنے خواب کی یادگار ایک مینار کی صورت میں تعمیر کر دی۔ مینار پاکستان 60 میٹر اونچا ہے۔ یہ مینار شاید دنیا کا واحد مینار ہے جو کسی فتح کی علامت ہے، نہ آزادی کا اظہار۔ یہ مینار ان آنکھوں کی یادگار ہے جو خواب دیکھا کرتی تھی، ان جذبوں کا نگہبان ہے جنہوں نے اس خواب کو تعبیر میں ڈالا۔ یہ مینار منتظر ہے پھر سے ان لوگوں کا جن کی آنکھوں میں خواب ہو اور دل میں انہیں حقیقت بنا لینے کا جذبہ۔ اور عشق سے ملتی ہے